बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर पूरे पाकिस्तान की नज़रें हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ की हुकूमत है। कागज़ों में ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसल है, लेकिन वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के सूबाई सदर भी हैं और ये भी पूरी दुनिया जानती है कि यहाँ जो मुंतखब मेंबरान हैं, जो हुकूमत बनी है वो दरअसल तहरीक इंसाफ़ की हुकूमत है, इमरान ख़ान की हुकूमत है। अली अमीन ख़ान गंडापुर का जो अंदाज़ है वो तब्दील नहीं हो रहा। उनका दबंग स्टाइल जो है उसका मुज़ाहरा आज भी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में देखा गया। जिस अंदाज़ में वो बात करते हैं, जिस अंदाज़ में वो तकरीर करते हैं, बिल्कुल उसी पुराने अंदाज़ में उन्होंने बात की। बावजूद इसके कि इस अंदाज़ के ऊपर तनक़ीद भी हो रही है मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से भी, ख़ुसूसन उनके मुखालफिन की जानिब से। और ये भी कहा जा रहा है कि जी वज़ीर आला जो हैं ये गैर ज़िम्मेदाराना अंदाज़ में बात करते हैं। ये गैर ज़िम्मेदाराना लफ्ज़ जो है इसका बार बार वज़ीर आला अली अमीन ख़ान गंडापुर ने ख़ुद भी इस्तेमाल किया और कहा कि मुझे ऐसे इक़दाम पर ना मजबूर किया जाए कि ये जो लफ्ज़ गैर ज़िम्मेदाराना है ये आपको मामूली लगे। ये बहुत दिलचस्प बातें उन्होंने की। मैं आपको पहले ये बता देता हूँ कि उन्होंने कहा क्या। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि उन्होंने बाकायदा बिजली का मसला हल करने के लिए वफाकी हुकूमत को 15 दिन की मोहलत दी और कहा कि अगर इस अरसे में हमारा लोड शेडिंग का मसला हल नहीं हुआ तो बिजली का बटन मैं ऑन ऑफ़ करूँगा। ये मैं अपने हाथ में ये इख्तियार लूँगा और फिर मैं देखता हूँ कि कौन यहाँ पर आके बिजली की लोड शेडिंग का मामला जो है ये इसी तरह रहने देता है। ये बिजली की लोड शेडिंग का मसला जो है ये ज़ाहिर है कि पूरे सूबे में है और अली अमीन ख़ान गंडापुर ने कहा कि मुझे मजबूर किया गया है कि मैं ऐसी बात करूं, पेस्को से शेड्यूल मांगूं। और पेस्को चीफ़ बाकायदा गए, उन्होंने मुलाकात की। इससे पहले जो एक वीडियो पैगाम अली अमीन ख़ान गंडापुर ने जारी किया था और कहा था कि अगर लोड शेडिंग कम नहीं की गई, जो शेड्यूल है लोड शेडिंग का उसमें 4 घंटे की कमी ना की गई तो फिर वो ख़ुद पेस्को ऑफिस में जाएंगे। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैं देखता हूँ कि यहाँ पेस्को चीफ़ जो हैं ये कैसे रहते हैं। इस बात का भी उन्होंने अपनी तकरीर में हवाला दिया। बाकायदा उन्होंने ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास से ख़िताब किया और उनका कहना था कि निगरान दौर में इंतज़ामी और माशी इक़दामात की तहकीकात के लिए कमेटियाँ बनाई जाएंगी। निगरान हुकूमत का दौरानिया बढ़ने की वजह पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट थी। जो भी PDM ने किया वो उनके साथ भी हो सकता है। वज़ीर आला ने कहा कि अपोजिशन का निगरान हुकूमत के बजट के ख़िलाफ़ बयान देना ख़ुद पर तनक़ीद करने के मुतरादिफ़ है। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि तनक़ीद होती है कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI की कारकर्दगी नहीं रही, लेकिन पार्टी निशान ना होने के बावजूद अवाम ने हमें अक्सरियत दी। जिन पर जुल्म हुआ इल्ज़ाम भी उन्हीं पर लगाया जा रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि जो धांधली हुई है तो इस पर हल्के खुलेंगे और चोरी किया हुआ मैंडेट हमें ज़रूर मिलेगा। कोई कहता है कि हम झूठ बोल रहे हैं तो सबसे पहले मेरा हल्का खोल लो, हम सब अपने हल्के खोलने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि ये आइन और कानून की बात करते हैं तो ज़िम्मेदारियाँ भी पूरी करें। खैबर पख्तूनख्वा को वफाक से 300 अरब रुपए कम मिले। मैं रिकॉर्ड के मुताबिक बात कर रहा हूँ। इसके बाद IMF की शराइत के मुताबिक 96 अरब रुपए हमें वफाक को देने हैं, तो हमें हमारे ही पैसे नहीं मिल रहे। लेकिन तब भी मैं अपना फ़र्ज़ पूरा करूँगा और ये पैसे दूँगा। पर क्या पंजाब और सिंध इस फ़र्ज़ को पूरा करेंगे? उन्होंने सवाल उठाया। आइन भी आप तोड़ते हैं और आइन का लेक्चर भी आप देते हैं। गैर जमहूरी होकर आप जमहूरियत का लेक्चर भी देते हैं। वज़ीर आला ने बताया कि उनका रवैया नाकाबिल बर्दाश्त है। हमें उस वक्त जो 50 अरब रुपये बकाया है वो 2 महीने के अंदर चाहिए। आप कहते हैं कि मैं गैर ज़िम्मेदाराना बयान देता हूँ, तो अपने लोगों की हक़ की बात करना गैर ज़िम्मेदारी है, तो मैं हूँ गैर ज़िम्मेदार। हम चुप नहीं होंगे, हम हक़ लेना जानते हैं, हमने हक़ लेके दिखाया भी है। हमारी तारीख़ आया है, बार बार दरख्वास्त नहीं की जाती है, इसकी भी हद होती है। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग का पैसा सूबे को नहीं मिला, हमें हमारा हक़ दिया जाए, मजबूर ना किया जाए। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि PTI से सलूक पर सियासी जमातों को एक न एक दिन नदामत होगी। उन्होंने बताया कि सूबे में बैठने वाला सूबे को रिलीफ दिलवाएगा, रिलीफ ना देने वाले को अंदर भी कर सकता हूँ। अवाम ने हमें वोट अच्छे ताल्लुकात के लिए नहीं, घर की जंग के लिए दिया है। बिजली का मसला 15 दिन में हल ना किया तो बिजली का बटन मैं ऑन ऑफ़ करूँगा।
PTI حکومت 16 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت چھوڑ کر گئی تھی. میں اپنے عوام کے لیے چور کا لفظ برداشت نہیں کروں گا. چور کون ہے سب جانتے ہیں. بات نہ سنی گئی تو خیبر پختونخوا میں وابڈہ دفاتر پر قبضہ کر کے دکھاؤں گا. ایک کے بعد ایک لیکس آ رہی ہیں. سب کو پتہ چل رہا ہے کہ کس نے چوری کی ہے. انہوں نے سوال کیا کہ کشمیر میں ایک دن بھی انہوں نے کہا علی امین خان گنڈاپور نے کہ کشمیر میں ایک دن میں آپ کی ہوا نکل گئی. ہم آ گئے تو تمہارا کیا ہوگا. ہمیں اس بات پر نہ لائیں. بیٹھیں اور مسئلے کا حل ڈھونڈیں. حل کریں مسائل ہمارے, ورنہ غیر ذمہ داری ایک چھوٹا لفظ بن جائے گا. جب آپ کی برداشت ختم ہو جائے گی تو ہم کہیں گے کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. فاٹا اور پاٹا میں مجھ سے بات کیے بغیر کسی کا باپ بھی ٹیکس نہیں لگا سکتا. علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ ایک تو انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے, میں برداشت کر رہا ہوں, اس کا احسان نہیں مان رہے. 19ویں ترمیم بھی آ سکتی ہے, وہ بھی بن سکتی ہے. ہم ایک اور ترمیم کر سکتے ہیں. جو پہلے ٹیکس لگائے ہیں وہ ظلم ہے. نان فائلر ٹیکس میں امیر غریب میں فرق ہی نہیں ہے. یہ کیسا پاکستان ہے, یہ کیسی روایت ہے. ہمیں چھوٹ دیں. بجلی کی چوری کون کروا رہا ہے. وابڈہ کے بغیر کوئی بجلی چوری نہیں کر سکتا. چوری بھی خود کراؤ اور چور بھی مجھے کہو. اور کہا کہ یہ غیر ذمہ دار وزیر اعلیٰ ہے. یہ چپ ہو جائے گا تو ان کو اندازہ نہیں کہ ان کا پنگا غلط شخص سے پڑ گیا ہے. علی امین گنڈاپور نے کہا کہ صوبے کے معاملات صوبے کے ساتھ بیٹھ کے حل ہوں گے. جو بھی ہوگا اس میں ہماری رضامندی ہوگی. عوام میری طاقت ہیں, وہ میری ٹیم ہے. ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے علاقے کے کام کی دیکھ بھال کریں. اس کے بعد اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد اللہ نے اٹھ کر بات شروع کی اور انہوں نے ایک تو جب علی امین گنڈاپور نے پیٹرول کی قیمت عمران خان کی چھوڑ کے گئے تھے, ڈالر کا ریٹ کیا تھا, تو نواز شریف جب چھوڑ کے گئے تھے اور پھر ڈاکٹر عباد اللہ کا دعویٰ تھا کہ پیٹرول کی قیمت اس وقت 60 روپے تھی اور ڈالر بھی اتنا مہنگا نہیں تھا. تو یہ بات کر رہے تھے تو اس دوران شور شرابہ بھی ہوا حکومتی ارکان کی طرف سے. اور اپوزیشن لیڈر کی تقریر کے دوران ہی علی امین خان گنڈاپور اٹھے. انہوں نے کچھ جملے کہے اور ایوان سے باہر چلے گئے. تو اس کے بعد پھر اپوزیشن لیڈر نے اپنی تقریر جاری رکھی اور اجلاس کے خاتمے کے بعد بھی باہر پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کو روایات نہیں توڑنی چاہیے تھی. اپنی بات کر کے ان کو میری بات بھی سننی چاہیے تھی. تو یہ ایک صوبے کی صورتحال ہے اور وفاق کے ساتھ مالی معاملات کے اوپر بات ہو رہی ہے. یہ جو بجٹ 1456 ارب روپے کا منظور کیا ہے خیبر پختونخوا اسمبلی نے, یہ اصل میں 10.5 مہینوں کا بجٹ ہے اور یہ سارے اخراجات ہو چکے ہیں. نگران حکومت یہ سارے اخراجات کر چکی ہے. حکومت باؤنڈ تھی کہ یہ اسمبلی سے یہ بجٹ پاس ہوگا کیونکہ مختلف محکموں نے اخراجات کیے تھے. اور جو تقریریں ہم نے سنی حکومتی ارکان کی یا اپوزیشن ارکان کی, تو سب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اصل میں نگران حکومت کے اخراجات ہیں اور ان اخراجات کی منظوری جو ہے یہ ایک تو قانونی نہیں ہے. اپوزیشن کا یہ دعویٰ تھا, اپوزیشن لیڈر کا. اور یہ اجلاس بھی جو بجٹ اجلاس تھا یہ بھی غیر قانونی ہے. ان کی دلیل یہ تھی اپوزیشن لیڈر کی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ریکوزیشن پر بلائے گئے اجلاس میں بجٹ نہیں پیش کیا جا سکتا. باقاعدہ اجلاس بلایا جاتا ہے, اس میں بجٹ پیش کیا جاتا ہے. بہرحال اس بجٹ سیشن میں اپوزیشن نے بھرپور اپنا کردار بھی ادا کیا, حصہ لیا, باوجود اس کے کہ پہلے دن انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا تھا. ان کو منا کے لایا گیا تھا اور انہوں نے کٹوتی کی تحریکیں بھی پیش کیں. اور سب سے دلچسپ بات یہ بھی تھی کہ کٹوتی کی تحریک جو تھی وہ سابق اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر موجودہ MPA مشتاق احمد غنی نے بھی پیش کی, جس کی وجہ سے حکومتی ارکان کو کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ جو پریس گیلری میں بیٹھے ہمارے دوست تھے یہ اشارہ کر رہے تھے کہ مشتاق غنی ان رہنماؤں میں شامل ہیں جو اس وقت ناراض ہیں کیونکہ موجودہ صوبائی کیبنٹ میں بہت سارے سینئر لوگ جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کو نظر انداز کیا جا چکا ہے. ان کو صوبائی کابینہ میں حصہ نہیں ملا. تو انہی میں سے ایک مشتاق احمد غنی بھی ہیں جنہوں نے کٹوتی کی تحریک پیش کی تھی. اور کٹوتی کی تحریک جب حکومتی رکن کی جانب سے پیش کی جاتی ہے تو اس بات کا اشارہ مل جاتا ہے کہ جی یہ رکن جو ہے یہ اپنی حکومت سے ناراض ہے.
تو خیبر پختونخوا کے گورنر اور وزیر اعلیٰ کے مابین بھی ایک زبردست قسم کا میچ چل رہا ہے، اور بیچ میں ابھی تک کوئی ایسی اطلاع موصول نہیں ہوئی کہ کوئی مشترکہ رشتہ دار، کوئی مشترکہ دوست ان دونوں بڑے عہدیداروں کے بیچ میں صلح صفائی کا کوئی کردار ادا کرے۔ اور اس وقت بھی کشیدگی جو ہے دونوں بڑوں کے مابین یعنی گورنر اور وزیر اعلیٰ کے مابین چل رہی ہے۔ اس میں وزیر اعلیٰ کو گورنر کی طرف سے کھانے کی دعوت بھی مل چکی ہے، لیکن یہ کھانا ہوگا، یہ چائے کے کپ پہ یہ معاملہ حل ہوگا، کیسے یہ حل ہوگا، کیسے دونوں مل کر اس صوبے کے عوام کی خدمت کریں گے، کیسے اس صوبے کے مسائل حل ہوں گے، جس انداز میں علی امین خان گنڈاپور بات کرتے ہیں کیا اسی انداز میں اس صوبے کے حقوق لیے جائیں گے، یا اس انداز کو بدلنے کے لیے بھی کوئی صحیح کی جائے گی۔ جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی، جو بھی نئی خبریں ہوں گی، میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ بہت شکریہ۔